अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं वहीद स्टूडियो। आज फिर पहले की तरह मैं आपके पास वही वीडियो लेके आया हूं जहां पे आपको मज़ीद जो नए आने वाले हमारे प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, उनके बारे में आपको आगाह किया जाए कि वो कौन थे और कब और किस सन में वो वज़ीर-ए-आज़म बने और कितने अरसे के लिए वज़ीर-ए-आज़म वो पाकिस्तान रहे। तो उनमें से नाम है जो लास्ट पे हम लोगों ने नाम लिया था बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का, उनके बाद आए थे गुलाम मुस्तफ़ा खान जतोई साहब। ये 6 अगस्त 1990 में वज़ीर आज़म बने थे पाकिस्तान के और 6 नवंबर 1990 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उनके बाद आते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और जिनके बारे में मशहूर है कि जो वो अभी भी यही कहते हैं कि हमें बारी नहीं मिली, हमें मौका नहीं मिला। मौका नहीं मिला तो आपको बताऊंगा कि वो कितना अरसे तक और कितनी बार वज़ीर आज़म वो पाकिस्तान बने, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 6 नवंबर 1990 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 18 अप्रैल 1993 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। और उसके बाद मलक शेर मज़ारी साहब 18 अप्रैल 1993 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 26 मई 1993 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद फिर से नंबर आता है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, दूसरी बार हो गया। तो दूसरी बार जब ये वज़ीर आज़म बने तो वो डेट थी 26 मई 1993। तो 26 मई 1993 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 26 मई 1993 8 जुलाई 1993 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। यानी 26 मई से 8 जुलाई तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद आए थे मोइन कुरैशी साहब। मोइन कुरैशी के बारे में आपको थोड़ा तारुफ करवाता चलूँ कि ये वो शख्स है जो लिबनान में एक कॉफ़ी शॉप में बैठा चाय पी रहा था, तो पाकिस्तान के कुछ ताकतवर हल्कों की तरफ से इसे कॉल गई और कॉल पर इसे कहा गया कि आज से आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। जबकि इसका जवाब ये था कि मेरे पास तो पाकिस्तान का आईडी कार्ड तक नहीं है, तो मैं वज़ीर आज़म कैसे। तो उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान में आएँ, जैसे ही आपका जहाज़ पाकिस्तान में लैंड होगा तो आपको आईडी कार्ड के साथ साथ सलूट भी मारा जाएगा और आईडी कार्ड देकर आपको वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया जाएगा। तो जब ये आए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने के बाद इन्होंने निगरान हुकूमत इनके पास रही। उसके बाद ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को 19 अक्टूबर 1993 में वज़ीर आज़म बनाकर चले गए और बेनज़ीर भुट्टो साहबा 19 अक्टूबर 1993 से 5 नवंबर 1996 तक पाकिस्तान की वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद नंबर आता है मलक मिर्ज़ा खालिद साहब का। मलक मिर्ज़ा खालिद साहब 9 नवंबर 1996 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 17 फरवरी 1997 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद फिर से तीसरी बार मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये 17 फरवरी 1997 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 12 अक्टूबर 1999 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ये नहीं रहे, क्योंकि उसके बाद मुशर्रफ साहब ने हुकूमत को संभाल लिया था, मुल्क को संभाला था और इन्हें जिला वतन कर दिया था। तो उसके बाद फिर आता है ज़फ़रुल्लाह खान जमाली साहब, जो कि 23 नवंबर 2002 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 26 जून 2004 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद चौधरी सज्जाद साहब, ये 30 जून 2004 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 26 अगस्त 2004 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उनके बाद नंबर आता है शौकत अज़ीज़ साहब का, ये 28 अगस्त 2004 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 14 नवंबर 2007 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। अगला नंबर आता है मियां मोहम्मद सोमरू। सोमरू साहब 16 नवंबर 2007 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने थे और 24 मार्च 2008 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। और उनके बाद जो मेरी लिस्ट में नंबर है आज की इस ब्लॉग में, वो लास्ट नंबर है, वो है सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी 24 मार्च 2008 को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और 25 अप्रैल 2012 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। और अब बात करते हैं कि नवाज शरीफ को जब 1997 में उतार दिया गया था, तो उसके बाद 1999 में जब पाकिस्तान से
کہ وزیر اعظم سے شیپ سے اتار دیا گیا تھا نواز شریف صاحب کو، تب مشرف صاحب نے حکومت کو سنبھالا تھا۔ یہ وہ دور ہے جب کارگل کی جنگ تھی انڈیا کے ساتھ، تو کارگل کی جنگ کے کچھ ہیرو ہیں۔ ابھی لاسٹ 9 مئی کا واقعہ آپ کو سامنے، آپ کو یاد ہوگا کہ 9 مئی میں یہ پالیسی بنائی کی تھی کہ ہمارے شہیدوں کی، ہمارے ہیروز کی نشانیوں کو جلانے والے، گرانے والے، ان کا نقصان کرنے والوں کو ملٹری کورٹ میں ان کے ٹرائل کیے جائیں گے، انہیں سزا دی جائے گی۔ اچھی بات ہے، انہیں سزا ملنی چاہیے کیونکہ انہوں نے غلط کیا ہے، لیکن ایک چیز ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری آرمی اور ہماری حکومت، ہماری ریاست دل گردہ کر کے ایک بار ہمیں یہ تو بتایا نا کہ وہ ہیرو جن کی یہ اسٹوریاں ہمیں کتابوں میں لکھ کے دیے، ہمیں پڑھنے کے لیے کہا جاتا ہے، ہم پڑھتے ہیں جنہیں، کیا انہیں پتہ تھا کہ واقعی انہوں نے کچھ ایسے ہی ہیرو والے کام کیے تھے؟ تو یہ ہمیں بتائیں، کیونکہ کتابوں میں لکھا کہ کارگل کی جنگ کے دوران کرنل شیر خان صاحب کے پاس 24 گھنٹے میں کھانے کے لیے 1 چمچ چینی سے زیادہ کچھ نہیں تھا۔ جس بندے کے پاس 1 چمچ چینی کے علاوہ کچھ نہیں تھا اور جس کے پیچھے کوئی بھی بندہ نہیں گیا تھا، تمام آرمی کارگل کی چوٹی کو چھوڑ کر نیچے آ چکی تھی، تو انہیں کیسے پتا کہ وہ بندہ وہاں پہ کتنی بہادری کے ساتھ لڑا؟ تو یہ پتہ انہیں تب چلا جب انڈیا کے بریگیڈیئر باجوہ صاحب نے ایک رخ کا کرنل شیر خان کی پاکٹ میں ڈال کر انہیں پاکستانی سرحد میں چھوڑ دیا۔ ان کی لاش کو پاکستانی سرحد کے چھوڑ کے چلے گئے۔ جب یہ گئے واپس تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ لاش پڑی ہوئی ہے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ کرنل شیر خان کی لاش ہے، تب انہوں نے ان کی جیب سے جب وہ پرچی نکالی تو اس پرچی میں لکھا ہوا تھا کہ یہ بندہ کتنی بہادری سے لڑا، حتیٰ کہ انہیں نہیں پتا تھا کہ وہ کتنی بہادری سے لڑا۔ اور آپ بات کریں ہیروز کی، کہ ایم عالم کا جہاز بھی انہوں نے مسمار کیا ہے، اس پہ بھی حملہ کیا، اس کے توڑ پھوڑ کی ہے۔ تو ایم عالم کو جب 71 میں وہ جہاز مانگ رہا تھا تو کیوں نہیں دیا گیا؟ اس کا جواب بھی، یہ بھی ایک سوال ہے کہ جب 1971 کی جنگ تھی تو اسے جہاز کیوں نہیں دیا گیا؟ اور ایم عالم جب بھی ٹی وی پہ آیا تو اسے بولنے کیوں نہیں دیا گیا؟ ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں، ایسے چھوٹے چھوٹے سوال ہیں جو عام عوام کے مائنڈ میں ہوتے ہیں لیکن پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں کرتا۔ تو ایسے سوالوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگ زیادہ بحث میں تو نہیں جائیں گے، کیونکہ باتیں اگر نکلتی ہیں تو بہت سی نکلتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، بڑی لمبی چوڑی ہو جاتی ہیں، بڑی بڑی قصے نکلیں گے، اس میں سے بڑے بڑے لوگوں کے نام نکلیں گے، تو فائدہ نہیں ہے اتنی لمبی بحث میں پڑھنے کا۔ تو سیدھی سیدھی باتیں کہ وزیر اعظم کون، کب اور کہاں تک رہے، اور انہوں نے مسلسل پاکستان پہ قرضہ ہی آیا۔ انہوں نے جب بھی جو بھی وزیر اعظم آیا اس نے یہی بولا کہ پاکستان پہ فالٹ ہو رہا ہے، پاکستان کو پچھلی حکومت دور کے کھا گئی، اور اگر اس طرح پیچھے چلتے رہے تو انشاءاللہ یہ میڈیا پہ آ کے ایک بار ایک نہ ایک دن ضرور ایسا بول دیں گے کہ یہ تمام قرضہ لیا ہی قائد اعظم نے تھا اور اسی کی وجہ سے پاکستان فالٹ میں تھا اور اسی نے مہنگائی کی تھی۔ کیونکہ یہ باتیں سیاستدانوں کی ہے، جو بھی نیا آتا ہے وہ کہتا ہے پچھلی حکومت یہ کر گئی، اس نے یہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا۔ یار اس نے جو کیا سو کیا، آپ بہتر کریں ملک کے لیے، آپ ملک میں کچھ ایسے قوانین لے کے آئے نا کہ ملک بہتر ہو، تو ایسا کچھ بھی نہ ہے نہ ہوگا اور نہ ہی کہیں نظر آ رہا ہے۔ اور اگر کہیں پہ کوئی ایسا سین ہوا کہ نظر آ رہا ہوگا کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے، تو وہ بندہ دوبارہ کرسی پہ نہیں آتا۔ اور نواز شریف صاحب کو ابھی جو آج کی میں لسٹ بتائی ہے اس میں سے 3 مرتبہ وزیر اعظم بنے، اس کے بعد بھی 2 مرتبہ بنے وزیر اعظم، ابھی لاسٹ ان کے بھائی تھے وزیر اعظم، ٹھیک ہے۔ تو پھر بھی یہ میڈیا پہ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں موقع نہیں ملا۔ اب اتنی بار ہی میں آپ کو اگر موقع نہیں ملا، بےنظیر صاحبہ بھی اس لسٹ کے مطابق 2 مرتبہ وزیر اعظم پاکستان رہ چکی ہیں۔ اب اللہ جن کو جنت سے پھر وہ تو شہید ہو چکی ہے، ان کے بارے میں ہم کیا بات کریں، لیکن جو زندہ ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں موقع نہیں ملا۔ اگر موقع انہیں نہیں ملا تو موقع کب ملے گا؟ کب وہ دن آئے گا جب ہمارا ملک پاکستان کے بارے میں کوئی اچھا سوچے گا، اس پہ جو قرضہ ہے اسے اتارنے کی بات کرے گا، اس کی غریب عوام کو ریلیف دینے کی بات کرے گا، اس پہ جو مہنگائی کا پہاڑ توڑا ہوا ہے ان حکمرانوں نے، اسے کنٹرول کون کرے گا؟ تو یہ تمام سوال ہیں، تو انشاءاللہ ان پہ بھی کسی دن تفصیل بات کریں گے۔ تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اور جو دوست میرے چینل پہ نئے میرے چینل پہ سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو لازمی پریس کریں۔ پاکستان زندہ باد۔